बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल इस्लामाबाद से। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें हैं जी, अहम तरीन डेवलपमेंट्स हो रही हैं और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारा आपसे रब्ता मुस्तहकम तौर पर बरकरार रहे। सूरत हाल इस वक्त ये है कि तहरीक लब्बैक का मामला है और मामलात काफ़ी गंभीर हो चुके हैं। दोनों तरफ जो है वो एक तरह का डेडलॉक का शिकार है। डेडलॉक दो तीन बातों पे मौजूद है और गवर्नमेंट का जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ और उसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने जो गाइडलाइन, जो डायरेक्शंस दी, जो हिदायत दी, उसके मुताबिक पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान या गवर्नमेंट जो है वो पीछे नहीं हटेगी कुछ चीज़ों पे और किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेगी। ऐसा कंप्रोमाइज़ जिससे रियासत कमज़ोर हो, जिससे कानून की हुक्मरानी का तसव्वुर मुताअस्सर हो, उस पे कोई बात नहीं की जाएगी। और जो लोग क़त्ल व गारतगरी में मुलव्वस हैं और जिनके ख़िलाफ़ इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज हो चुके हैं और जिन पे कत्ल के इल्ज़ामात हैं, उनके साथ कोई रियायत नहीं की जाएगी। और नंबर 1 नंबर 2 ये कि फ़्रांस के मामले में किसी भी मुल्क के साथ ताल्लुकात के मामले में किसी भी जत्थे, किसी भी तंजीम और इस तरह के धरने, लॉन्ग मार्च के नतीजे में कोई बात नहीं की जाएगी और पाकिस्तान जो है वो किसी किस्म का हुकूमत कोई लचक का मुजाहरा नहीं करेगी। लिहाजा ये इशू इनका नहीं है। अब एक तरफ डेडलॉक है, दोनों तरफ ही डेडलॉक है। गवर्नमेंट ने अपनी रेड लाइंस जो हैं उनका तयन कर लिया है कि ये रेड लाइंस हैं, इसको अबूर करने की किसी को भी इजाज़त नहीं दी जाएगी। दूसरी जानिब तहरीक लब्बैक का मामला ये है कि वो सबसे पहले साद रिजवी की रिहाई चाहते हैं। साद रिजवी साहब जो कि जेल में हैं, उनकी रिहाई चाहते हैं और उनकी रिहाई के बाद कोई बात करने पे रज़ामंद हैं। कम अज़ कम ये एक ऐसा मसला है, लेकिन उसके लिए गारंटीज़ मांगी जा रही हैं कि इस बात की क्या गारंटी है कि साद रिजवी साहब को जब रिहा कर दिया जाए तो वो ये जो धरना है, जो लॉन्ग मार्च चल रहा है, काफ़िला, इसको वो रोकेंगे और उसको आगे नहीं बढ़ने देंगे। इस बात की ज़मानत मांगी जा रही है। और इसी सिलसिले में और फिर हुक्मरान इत्तेहाद में भी कुछ मामले खड़े हो गए हैं और पहला मसला आया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की तरफ से और उनकी तरफ से वाज़ेह तौर पे एक स्टेटमेंट आ गया है। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही जो कि इत्तेहादी जमात हैं PTI के, उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है कि हुक्मरान अना ख़त्म करके मुज़ाकरात से मसला हल करें। दुश्मन मुल्क से मुज़ाकरात हो सकते हैं तो अपने मुल्क की आवाम से क्यों नहीं। और उन्होंने कहा कि हुकूमतों की कोई अना नहीं होती, खून खराबे के ज़िम्मेदार ना बने। पुलिस के शहीद और बेगुनाह मारे जाने वाले लोग क्या किसी से कम मुसलमान हैं? इनकी बेवाओं और बच्चों से पूछें वो किस हाल में हैं। सैकड़ों पुलिस एहलकार ज़ख्मी हैं। सारी सूरत हाल में नुकसान सिर्फ अपने मुल्क का हो रहा है। हुक्मरानों के पास इसके सिवा कोई चारा नहीं कि वो अमन बहाल हो। सारा मसला उनके ज़िम्मे लग रहा है। बातचीत के दरवाज़े बंद नहीं होने चाहिए। चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा है कि ये मसला का हल मुज़ाकरात से ही निकलेगा। जब दोनों अतराफ़ से अपने ही मुसलमान मर रहे हैं तो नुकसान किसका हो रहा है। तो ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो कि हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल है, मोनस इलाही साहब वफाकी वज़ीर, तारिक बशीर चमा साहब वफाकी वज़ीर, पंजाब में स्पीकर हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब, इनके भी सूबाई वज़ीर। तो ये मामला है और ये बड़ा कैटेगोरिकली उन्होंने कह दिया है और अपने आप को बरी ज़िम्मा करार दे दिया है और हुकूमत से यानी कि PTI से बिल्कुल अलग थलग होकर खड़े हो गए हैं। ये एक तरह की क्या कहना चाहिए, वार्निंग भी है और एक तरह से उनका वाज़ेह तौर पे पैगाम भी है कि भाई हम इस लड़ाई झगड़े में हुकूमत के साथ नहीं खड़े। जो कुछ होगा, इसके जो भी नेगेटिव इम्पैक्ट आएंगे, अमन अमान की सूरत ख़राब होगी, वो सब के सब ज़िम्मेदार सिर्फ PTI होगी। तो ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने एक मामला खड़ा कर दिया है। और ये बता दो कि लाल मस्जिद ऑपरेशन रुकवाने के लिए भी चौधरी साहिबान ने, चौधरी शुजात साहब उस वक्त सेहतमंद थे, उन्होंने बड़ी कोशिश की थी, बड़ी तगदौ की थी और ऑपरेशन वाली आखिरी जो रात है जिसमें बड़ा ऑपरेशन किया गया, बड़ा
صفائی کروائی گئی، یعنی کہ آخری جو حملہ کہہ لیں لال مسجد پہ، تو اس وقت بھی چودھری شجاعت صاحب، اعجاز الحق صاحب اور علماء کرام یہ لال مسجد سے نکلے تھے، وہاں ساری رات یہ مذاکرات کرتے رہے صبح فجر تک، لیکن کامیابی نہیں ہوئی تھی۔ اسی طریقے سے اب دوسری جانب یہ ساری قضیے کو ختم کرنے کے لیے مصالحتی کوششیں بھی ہو رہی ہیں۔ وفاقی وزراء تو اپنے طور پہ کر ہی رہے ہیں، نور القادری صاحب اور شیخ رشید صاحب، لیکن جو سب سے بڑی بیٹھک ہوئی وہ ہوئی جی ایوان صدر میں۔ پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف علوی، پریزیڈنٹ آف پاکستان، انہوں نے ایک بڑی اجتماع یعنی کہ بڑے جید علماء کرام کو بلایا اور ان سے درخواست کی کہ آئیں اور آ کے بات سنیں۔ تو یہ اہل سنت والجماعت کے علماء، مشائخ اور اکابرین تھے، ان کی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں سب سے پہلے تو میں بتا دوں کہ ان میں کون کون لوگ تھے جو کہ شریک تھے اس سارے وفد میں۔ صدر مملکت سے جو وفد ملاقات کی، صدر سنی تحریک کراچی ثروت اعجاز قادری تھے جی، صدر سنی تحت کونسل صاحبزادہ حامد رضا تھے، یہ پہلے بھی کام کرتے رہے ہیں۔ وفاق المدارس اسلامیہ فیصل آباد صاحبزادہ حسین رضا، چیئرمین ملی یکجہتی کونسل ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر، اور چیئرمین جماعت الصالحین پیر افضل سلطان باہو، پیر خالد سلطان باہو نے شرکت کی، پیر عبد الخالق صاحب، حامد سعید کاظمی، پیر آف مانکی شریف پیر محمد امین، پیر آف کوٹ مٹھن شریف پیر خواجہ غلام قطب فرید، پیر آف سیال شریف پیر غلام محمد سیالوی، صاحبزادہ حافظ محمد رضا، مفتی وزیر قادری، پیر محمد رفیق احمد مجددی، پیر آف شرق پور شریف میاں جلیل احمد شرق پوری، پیر آف بنگالی شریف پیر مخدوم عباس بنگالی، پیر آف بسان شریف پیر سید علیزہ بخاری، پیر آف بلاوڑا شریف پیر حق خطیب حسین علی بادشاہ، پیر آف سندر شریف پیر حبیب عرفانی، پیر آف سودرا شریف سید ضیاء النور شاہ، پیر آف سیال شریف پیر قاسم سیالوی، پیر آف سلطان باہو صاحب سلطان احمد علی، اور پیر نقیب الرحمن نے بھی شرکت کی۔ تو تمام جو ہیں جید لوگ اہل سنت والجماعت کے، وہ سب کے سب ایوان صدر میں تھے، اور طویل نشست ہوئی صدر مملکت کی، اور اس میں انہوں نے سب سے اس بات پہ زور دیا کہ جناب گفت و شنید کی راہ اپنائی جائے، اور یہ جو ڈیکلریشن پریزیڈنسی سے جاری ہوا، تصفیے کے لیے مختلف تجاویز آئیں، اور گفت و شنید کی اور مذاکرات کی بات کی گئی، اور تشدد سے جان و مال کو نقصان ہو رہا ہے، دین اسلام کا امیج متاثر ہو رہا ہے، اس لیے علماء نے موجودہ صورتحال پر پرامن طریقے سے حل کرنے کے لیے اپنی خدمات پیش کیں، اور ان سب علماء کرام کو پریزیڈنٹ آف پاکستان نے کھلا اختیار دیا جی کہ آئین اور قانون کے تابع رہ کے یہ جید علماء کرام جو بھی معاملہ طے کریں گے ہم حاضر ہیں۔ اور صدر مملکت نے خاص طور پہ اس پہ یہ بھی کہا جی کہ موجودہ گورنمنٹ جو کام کر رہی ہے وہ بہت بہترین طریقے سے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ، ان کی حفاظت کا معاملہ وہ بہت اچھے طریقے سے کر رہی ہے، رحمت للعالمین اتھارٹی کا قیام قیام کیا گیا ہے، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ پھر ہر فورم پہ پاکستان جو ہے وہ ایک ہراول دستے کا کردار ادا کر رہا ہے، تو اس لیے تشدد کا راستہ ترک کر کے اس پہ بات چیت کرنی چاہیے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس کا سارے کا کیا حل نکلے گا۔ دوسری جانب یہ ساری صورتحال کا فائدہ اپوزیشن جو ہے جی وہ بھی اس کے کیا کہنا چاہیے، وہ خوش ہو رہی ہے اپنی جگہ پہ بیٹھی کہ معاملات خدا نخواستہ خراب ہوں اور ان کو بھی اس میں موقع ملے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا، یہ کوئی بھی اپوزیشن ہو، اور خاص طور پہ جیسی اس وقت حکومت اور اپوزیشن کے تعلقات ہیں انتہائی کشیدہ، عمران خان ورسز پیپلز پارٹی، عمران خان ورسز نواز شریف اینڈ فیملی، تو یہ سارے جو تعلقات ہیں وہ بہت ہی انتہائی حد تک کشیدہ ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کے بھی جو مرکزی قیادت ہے وہ جیل دیکھ چکی ہے،
گرفتار ہو چکی ہے، زرداری صاحب بھی، ان کی بہن فریال طالپور بھی، خورشید شاہ صاحب بھی، بہت سارے جو ان کے ہیں سینئر قیادت وہ جیل جا چکی ہے، اور اسی طریقے سے مسلم لیگ نواز کی بھی بہت ساری قیادت جو ہے وہ جیل سے ہو کے واپس آ چکی ہے، تو تعلقات بہت کشیدہ ہیں۔ تو اپوزیشن بھی اس انتظار میں ہے کہ حکومت کوئی غلطی کرے اور حکومت کے ہاتھ سے معاملات نکلیں تو پھر وہ بھی میدان عمل میں آئیں۔ ایک طرف تاجر تیاری کر کے بیٹھے ہیں، ایک طرف یہ لوگ تیاری کر کے بیٹھے ہیں، اور اس طرف اسی طریقے سے شری رحمان حمزہ شہباز کا بھی اسٹیٹمنٹ آ گیا ہے، شہباز شریف کا بھی اسٹیٹمنٹ آ گیا ہے کہ یہی وقت ہے کہ اس وقت ایک اجتماعی بصیرت کو ایکسرسائز کیا جائے، اجتماعی شعور کو ایکسرسائز کیا جائے اور چھٹکارا حاصل کیا جائے حکمرانوں سے۔ اور پیپلز پارٹی بھی یہی بات کہہ رہی ہے کہ اب اس حکومت کے بس کا روگ نہیں ہے کہ یہ کوئی اس طرح کا کوئی بہتری لا سکے، لہٰذا یہ بہت ہی حکومت کے لیے خاص طور پہ بہت کیا کہنا چاہیے ٹرننگ پوائنٹ ہے، نازک مسئلہ ہے۔ اور ماضی میں بھی اس طرح کی جو مذہبی تحریکیں، مذہب کے نام پہ چلائی گئی تحریکیں بہت ہی حالات بے قابو اچانک ہو جاتے ہیں، خطرناک صورتحال اختیار کر جاتی ہیں، اور کسی کو کچھ نہیں پتہ ہوتا کہ یہ شروع کہاں سے ہوا تھا اور ختم کہاں ہوگا۔ تو یہ ساری چیزیں سمیٹنے کے لیے اس لیے اپوزیشن اپنی جگہ پہ تیار ہو کے بیٹھی ہے، پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نواز ہو، مولانا فضل الرحمان صاحب ہوں یا دیگر جماعتیں ہوں، تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ بلوچستان میں نئے وزیر اعلیٰ آ چکے ہیں، عبدالقدوس پزنجو صاحب اپنی ذمہ داریاں سنبھال چکے ہیں، وہ قضیہ تو ختم ہوا، لیکن مرکزی حکومت اور پنجاب حکومت کو ایک بہت بڑے چیلنج کا سامنا ہے، کیونکہ یہ معاملہ صرف پی ٹی آئی کی حکومت کے ارد گرد گھوم رہا ہے، تحریک لبیک کا معاملہ، اور خیبر پختونخوا میں بھی گورنمنٹ ہے پی ٹی آئی کی، مرکز میں پی ٹی آئی کی، پنجاب میں پی ٹی آئی کی، اور یہ اسی پٹی میں یہ تحریک لبیک کا معاملہ جو ہے وہ آ رہا ہے، خواہ وہ اٹک والی سائڈ سے، کے پی کے سائڈ سے ہوں یا پھر جی ٹی روڈ سے۔ تو یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے ارد گرد یہ ساری جو ہے معاملہ یہ گھوم رہا ہے، تو دیکھنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس سے کیسے بچتی ہے۔ اور ماضی میں جس حکومت نے بھی یہ کام کیا، جس سیاسی جماعت نے بھی یہ کام کیا، اس کو کافی دیر تک اس کا خمیازہ بھگتنا پڑا۔ تو دعا کرنی چاہیے جی، اللہ تعالیٰ پاکستان پہ رحم کرے اور ہماری سیاسی اور مذہبی قیادت کو کچھ اچھا سوچنے کا موقع دے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔